السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمد رسول کریم بعد آج کا سبق سن لیجئے سبق نمبر فور فور زیرو چار سو چالیس دعا کی قبولیت کا نبوی نسخہ یہ سرخی ہوگی امیجز بنانے والے امیجز بنائیں گے یہ لکھیں گے اور جو دعا بتا رہا ہوں اذان کے بعد کی وہی جملے نقل کرنا عام طور سے یہ دعا لوگوں کو یاد نہیں ہوتی دوسری دعائیں یاد ہوتی ہیں یہ دعا بھی یاد کر لیں حدیث شریف میں آتی ہے اب حدیث سنیے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اذان سن کر یہ دعا مانگے پڑھ لیجئے میرے ساتھ اللہ ارب ہادح تام سلاتین صلی علی محمد وردا لا تسخط خطب یا سل علی محمد میں سلح کے نیچے زیر ہے اس کا خبر رکھنا یہ دعا پڑھنے کے بعد جو دعا مانگی جاتی ہے وہ دعا قبول ہوتی ہے ازان سن لیجئے اذان کا جواب دے دیجئے اس کے بعد یہ دعا پڑھ لیجئے اس کے بعد دعا مانگیے حدیث شریف میں آتا ہے اللہ تعالی اس کی دعا قبول فرمائیں گے اب جو ہے اس کا ترجمہ بھی میں بتا دیتا ہوں آسان یہ ہے کہ ایم ایجز بنانے والے ایم ایجز اگر بنا دیں اور ساتھ میں ترجمہ بھی لکھ لیں تو بھی امت کا بھلا ہو جائے گا اور اگر انگلش میں بھی لکھ دیں تو بھی امت کا بھلا ہو جائے گا ترجمہ سن لیجئے میرے ساتھ پڑھ لیجئے اے اللہ اے اس مکمل دعوت یعنی اذان اور نفع دینے والی نماز کے رب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرمائیے اور آپ ان سے ایسا راضی ہو جائیں کہ اس کے بعد کبھی بھی ناراض نہ ہو بس یہ ترجمہ, ترجمہ ہے اس کا یہ پوری حدیث مسند احمد میں ہے تو روزانہ اذان ہوتی ہے اتنا جملہ مائیں بہنیں بھی یاد کر لیں اور بھائی بھی یاد کر لیں تو کتنا اچھا رہے گا تو پھر اس کے بعد دعا مانگیں اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کریں گے اس وقت ہمارے ہاں تقریباً پونے تین بجے ہیں رات کے تحجد کا وقت ہے میں دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ مسلمانوں کی اجتماعی اور انفرادی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ ہر معاملے میں ہمارے انجام کو خیر فرما ہر حالات کو درست فرما اے اللہ اگر آپ نے ہمارا نام سعیدوں اور نیک وقتوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام انہیں میں لکھے رکھیو اور اگر آپ نے ہمارا نام شقی اور بدبختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام ان کے فہرست سے مٹا دیجیو اور نیک لوگوں کے فہرست میں ہمارا نام لکھ لیجیو لکھنا بھی آپ کا کام ہے مٹانا بھی آپ کا کام ہے لوہ و قلم بھی آپ کے پاس ہے اے اللہ جس نے بھی ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہو دعاؤں کے لیے خطوط میں لکھاؤ جن کا ہم پر کسی قسم کا حق اور احسان ہو یا جو ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد کرتے رہتے ہوں یا مائیں بہنیں ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد کرتی رہتی ہوں ہماری ساری دعاؤں میں ان کا پورا پورا حصہ نصیب فرما اور اللہ آخر میں خاص دعا کہ اللہ ایسے مکر دینے والے ساتھی سے اور ایسا دھوکا دینے والے ساتھی سے اور خلیل ماکر سے تو ہماری حفاظت فرما جس کی آنکھیں ہمیں دیکھ رہی ہو جس کا دل ہماری ٹوہ میں لگا ہوا ہو ہماری اچھائی کو دیکھے تو اس کو دفن کر دے اور اگر ہماری برائی کو دیکھے تو اس کو لوگوں کے سامنے اچھالتا پھرے ایسے خلیل ماکر سے تو ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرما اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما بس اب چلتے چلتے ایک کام کر لیجئے تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیجئے اور سارے دنیا میں جتنے مسلمان اسلام کے حالت میں دنیا سے رخصت ہوئے ہوں ان سب کو اس کا ثواب پہنچا دیجئے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے آمین آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وآخر دعوانا ان الحمد الحمدللہ رب العالمین